मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये भी हम पढ़ रहे हैं जो आयात, वो अभी तक गुज़वाए उहद के हवाले से ही चल रही हैं। यंसुरकुमुल्लाहु, अगर मदद करे अल्लाह ताला तुम्हारी, फ़ला गालिब लकुम, तो कोई गालिब नहीं आ सकता तुम पर। व यख्ज़ुलकुम, और अगर छोड़ दे तुम्हें अल्लाह ताला, फ़मन ज़ल्लज़ी, पर कौन है जो यंसुरुकुम, मदद करेगा तुम्हारी, मिन बादिही, अल्लाह ताला के बाद। वअलल्लाहि, और चाहिए अल्लाह ताला पर ही, फ़लयतवक्कलिल, चाहिए कि तवक्कुल करें, अलमोमिनून, तमाम मोमिनीन। यहाँ पर इनको यही बताया जा रहा है कि अगर अल्लाह ताला की मदद अगर होगी तो फिर कोई भी ताकत हम पर गालिब नहीं आ सकती, और अगर अल्लाह ताला हमारे साथ नहीं होंगे तो फिर कोई भी हमें जो है मुश्किल से या परेशानी से नहीं बचा सकता। तो इसलिए मोमिनीन को चाहिए कि वो अल्लाह पर ही तवक्कुल करें, यानी हर हालत में, हर सूरत में तवक्कुल सिर्फ अल्लाह पर ही करना चाहिए। वमकाना, और नहीं है, ली नबीन, किसी भी नबी के लिए, यानी यगुल्ला, ये कि वो ख़यानत करे। वमई यगलुल, और जो कोई भी ख़यानत करेगा, याती, तो ले आएगा, बिमा गल्ला, उस ख़यानत के साथ, यौमल क़ियामती, क़यामत के दिन। सुम्मा, फिर तुवफ़ा, पूरा पूरा दिया जाएगा, कुल्लु नफ्सिन, हर जान को, माँ कसब, तुम, जो उसने कमाया, माँ कसबत, जो उसने कमाया, वहुम ला युज़लमून, और वो नहीं जुल्म किया जाएगा। यहाँ पे कहा जा रहा है कि नबी के लिए नामुमकिन बात है कि वो ख़यानत करें, और हर ख़यानत वाला हर ख़यानत करने वाला अपनी ख़यानत को लेकर क़यामत के दिन अल्लाह ताला के सामने हाजिर हो जाएगा, और फिर अल्लाह ताला उसको पूरा पूरा बदला देंगे। यहाँ पर इसका ये मकसद है बताने का कि ये जो जंग उहद के दौरान जो लोग मोर्चा छोड़कर, जो पहाड़ पे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिनको तैनात किया था, उनको छोड़कर, अपने मोर्चे को छोड़कर माले गनीमत समेटने के लिए दौड़ पड़े। उनका ये ख्याल था कि अगर हम ना पहुँचे तो सारा जो माले गनीमत है वो दूसरे लोग समेट कर ले जाएंगे। इसलिए उनको तंबीह की जा रही है कि आखिर तुमने ये कैसे तसव्वुर कर लिया कि इस माले गनीमत में से तुम्हारा हिस्सा नहीं मिलेगा। क्या इनसे ये पूछा जा रहा है कि क्या तुम्हें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमानत पर इत्मीनान नहीं है। इसलिए ये कहा गया है कि पैगम्बर से किसी किस्म की ख़यानत जो है वो ख़यानत का सर्द होना जो है मुमकिन ही नहीं है कि नबी जो है वो ईमानदार बनाकर भेजा जाता है, और नबी जो है ईमानतदार होता है। अफ़मानित तबा, और जो कोई पैरवी करेगा, रिज़वान अल्लाही, अल्लाह ताला की खुशनुदी की, अफ़मानित तबा, पस वो शख्स जो कि पैरवी करे या तलाश करे, रिज़वान अल्लाही, अल्लाह ताला की खुशनुदी को, कमम, उस शख्स जैसा हो सकता है, बा, जो कि पलट आया, या जो कोई बिसखतिन मिनल्लाही, अल्लाह ताला की नाराज़गी के साथ लौटा। वाहु, और ठिकाना उसका जहन्नुम है, वबीसल मसीह, और वो बुरा ठिकाना है। यानी ये कहा जा रहा है यहाँ पर, क्या वो शख्स जो अल्लाह ताला की खुशनुदी की तलाश में हो, उस शख्स जैसा हो सकता है जो कि अल्लाह ताला के गज़ब का मुस्तहिक हुआ हो, गुस्से का मुस्तहिक हुआ हो। और बेशक जो अल्लाह ताला के गज़ब का मुस्तहिक होगा उसका ठिकाना आग है, जहन्नुम है, और वो बुरा ठिकाना है। हम दराजातुन, उनके लिए दर्जात हैं, इंदल्लाही, अल्लाह ताला के पास, वल्लाहु, और अल्लाह ताला बसीरुम, देखने वाला है, बिमा यामलून, उन अमाल को जो तुम करते हो। लक़द, अलबत्ता तहकीक, मन अल्लाहु, एहसान किया अल्लाह ताला ने, अलल मोमिनीना, मोमिनीन पर, इस जब बासा मबूस किया, फ़ीहिम, उनमें, रसूलन, एक रसूल, मिन अनफुसिहिम, उन्हीं के दरमियान से, यतलू, वो तिलावत करता है, अलैहिम, उन पर, आयाती ही, अल्लाह ताला की आयात को, वयुज़क्कीहिम, और वो पाक करता है उन्हें, वयुअल्लिमुल किताबा, और वो तालीम देता है उनको किताब का, वल हिकमत, और हिकमत का। यानी अल्लाह ताला का मुसलमानों पर बहुत बड़ा एहसान है कि उसने उन्हीं के दरमियान से एक इंसान को ही नबी बनाकर भेजा, किसी फरिश्ते को या जिन को या किसी भी और मखलूक को नहीं बनाकर भेजा, बल्कि इंसानों में से ही और उन्हीं की नस्ल में से ही नबी बनाकर भेजा, जो कि उन्हें कुरान की तालीम देते हैं और उन्हें तिलावत करके सुनाते हैं आयात, और उनको कुरान और हिकमत की तालीम देते हैं। व इनकानू, और अगरचा थे वो, मिन कबलू, इससे पहले, लफ़ी ज़लालिम मुबीन, बहुत ही खुली गुमराही में, यानी जो गुमराही में थे तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको हिदायत की तरफ लेकर आए और उनको पाक किया। अवलम्मा, तो जब भी, असाबतकुम, पहुँचती है तुम्हें, मुसीबतुन, कोई भी मुसीबत, कद असबतुम, जैसा कि पहुँची थी, मिसलैहा, मुसीबत उनको भी, यानी दुश्मनों को भी, कुल तुम, तो तुम कहते हो, अन्ना हाज़ा, ये कहाँ से आ गई। कुल, कह दीजिए, हुआ ये, मिन इंदी अनफुसिकुम, ये तुम्हारी अपनी जानों की वजह से है, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, अला कुल्ली शैइन कदीर, हर चीज़ पर कादिर है।
یعنی یہی جب غزوہ احد میں مسلمانوں کے 70 صحابہ شہید ہوئے اور بہت نقصان اٹھانا پڑا، تو اس پر مسلمان جو زیادہ تر منافقین تھے، کیونکہ مسلمانوں کا تو ایمان بہت مضبوط تھا، تو جو جن صحابہ میں تھوڑی کمزوری تھی ایمان کی، تو جب انہوں نے کہا کہ یہ کیسے ہمارے ساتھ ہو گیا، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ تمہیں بھی انہی کی طرح کی، مطلب جتنی جیسے کہ کفار کو مصیبت ایک پہنچی تھی، تمہیں بھی اس طرح کی تکلیف پہنچی ہے، تو اور یہ تمہاری اپنی جانوں کی وجہ سے، کیونکہ انہوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی تھی اور پہاڑی پر سے اتر کر مال غنیمت سمیٹنے لگ گئے تھے، تو اس نافرمانی کی بدولت ان کو یہ تکلیف پہنچی تھی۔ وما اصابکم اور جو کچھ پہنچا تمہیں یوم التقى الجمعانی، اس دن جب دونوں جماعتیں آمنے سامنے تھیں، فبإذن اللہ، اللہ تعالیٰ کے حکم سے، ولیعلم المؤمنین، تاکہ جان لے اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو، یعنی ظاہر کر دے اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو کہ کس کا ایمان مضبوط ہے اور کس کا ایمان مضبوط نہیں ہے۔ ولیعلم الذین، اور جان لے اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو، نفقوا، جو کہ منافق ہیں، یعنی منافقین کا بھی جیسا کہ ہم نے پہلے پڑھا ہے کہ منافقین کا بھی پتہ چل گیا تھا کہ عبداللہ بن ابی جو تھا اپنے ساتھ 300 اپنے لشکر کو لے کر 300 سواروں کو لے کر الگ ہو گیا تھا۔ وکیل لہم، اور جب کہا جاتا ہے انہیں، تعالوا، تم آؤ، قاتلوا فی سبیل اللہ، تم جنگ کرو اللہ تعالیٰ کے راستے میں، او ادفعوا، یا تم کافروں سے دفاع کرو، قالوا، تو وہ کہتے ہیں، لو نعلم، اگر ہم جانتے ہوتے، قتالا، جنگ کرنا، لاتبعناکم، تو ہم ضرور تمہاری پیروی کرتے، ہم ضرور تمہارا ساتھ دیتے۔ ہم للکفر یومئذ، اس دن وہ کفر میں، اس دن اقربو، یعنی وہ لوگ کفر میں اس دن اقربو، زیادہ قریب تھے، منہم للایمانی، ایمان کی نسبت، یعنی اس دن وہ ایمان کی نسبت کفر کے زیادہ نزدیک تھے۔ یقولون، وہ کہتے تھے، بافواہہم، اپنے منہوں سے، ایسی باتیں، ما لیسا، جو نہیں تھی، فی قلوبہم، ان کے دلوں میں، واللہ عالم، اور اللہ تعالیٰ جانتا ہے، بما یکتمون، جو وہ چھپاتے ہیں۔ تو جب یہ مقام شہود پر عبداللہ بن ابی اپنے لشکر کو 300 اپنے ساتھ جو ساتھی تھے ان کو لے کر الگ ہو گیا، تو جو صحابہ تھے، عبداللہ بن حرام انصاری، انہیں سمجھا بجھا کر جنگ میں شریک کرنے کی کوشش کر رہے تھے، تو اس کے متعلق یہ آیات نازل ہوئی ہیں کہ ان کو بلایا جا رہا تھا، اور وہ کہہ رہے تھے کہ اگر تم جنگ کرتے ہو، جنگ جانتے ہوتے، تو ہم ضرور تمہارا ساتھ دیتے، تم تو جنگ ہی نہیں جانتے اور جو ہو تباہی کی طرف جا رہے ہو، کیونکہ عبداللہ بن ابی کا یہ تھا مطالبہ کہ مدینے میں رہ کے جنگ لڑی جائے، لیکن چونکہ مدینے سے باہر آ گئے تھے وہ جنگ کے لیے، تو اس لیے اس نے اس بات کا بہانہ بنا کر علیحدہ ہو گیا۔ الذین، یہ وہ لوگ ہیں، قالو، جو کہتے ہیں، لاخوانہم، اپنے بھائیوں کے بارے میں، وقعدوا، کہ جو خود بھی بیٹھے رہے، لو، اگر اطاعونا، کہ وہ ہماری بات مان لیتے، ما قتلوا، تو وہ نہ قتل کیے جاتے۔ مطلب یہ وہ لوگ ہیں جو کہ خود بھی گھروں میں بیٹھے رہے اور پھر انہوں نے یہ کہا کہ اگر یہ ہم بات ہماری مان لیتے تو یہ بھی قتل نہ کیے جاتے۔ قل، کہہ دیجئے، فادرؤوا، تو تم دور کر دو، انفسکم، اپنی جانوں سے، الموت، موت کو، ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو، یعنی ان کو کہا جا رہا ہے اگر تم سچے ہو تو پھر تم اپنے آپ سے بھی موت کو بچا کر دکھا دو، اپنے آپ کو مطلب موت کو اپنے سے دور ہٹا کر دکھا دو۔ مطلب یہ منافقین جو تھے یہ بار بار یہ کہہ رہے تھے اگر یہ لوگ ہماری بات مان لیتے، جنگ پہ نہ جاتے، تو یہ نہ مرتے، یہ ہمارے پاس مطلب زندہ رہتے۔ تو ان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ موت پہ تو تمہارا خود کا بھی اختیار نہیں ہے، تو تم کیسے کسی کے متعلق یہ کہہ سکتے ہو۔ وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ، اور نہ آپ گمان کریں ان لوگوں کو، قتلوا، جو کہ شہید ہو گئے، فی سبیل اللہ، اللہ تعالیٰ کے راستے میں، امواتن، مردہ، بلکہ احیاء، وہ زندہ ہیں، عند ربہم، اپنے رب کے پاس، یرزقون، وہ اپنا رزق حاصل کر رہے ہیں۔ یہ وہی ہے کہ شہید ہمیشہ زندہ ہوتا ہے اور ان کو اللہ تعالیٰ جو ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنے پاس زندہ رکھا ہوتا ہے، وہ اپنے حصے کا رزق پا رہے ہوتے ہیں۔ ظاہری طور پر وہ دنیا کی نگاہوں سے تو اوجھل ہو جاتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنے پاس کسی بھی اسٹیٹ اور کسی بھی فارم میں زندہ رکھا ہوتا ہے اور ان کو رزق دے رہا ہوتا ہے۔ فرحین، اور وہ خوش ہوتے ہیں، بما، اس پر، آتاہم اللہ، جو دیا اللہ تعالیٰ نے ان کو، من فضلہ، اپنے فضل سے، ویستبشرون، اور وہ خوش ہو رہے ہوتے ہیں، بالذین، ان لوگوں کے بارے میں، لم یلحقوا، جو کہ ابھی نہیں ان سے ملے، یعنی جو ابھی نہیں شہید ہوئے، بہم، ان سے، من خلفہم، مگر ان کے پیچھے پیچھے ہیں، اللہ، یہ کہ خوف نہیں ہے خوف، علیہم، ان پر، ولا ہم یحزنون، اور نہ وہ غمگین ہیں۔ یعنی جو شہید ہو گئے ہیں وہ خود بھی اللہ تعالیٰ کے فضل جو اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا فرمایا ہے اس پر بہت خوش ہیں، اور وہ ان لوگوں کے بارے میں بھی خوش ہیں جو کہ ابھی جہاد کر رہے ہیں اور شہید ہو کر عنقریب ان سے ملنے والے ہیں۔
اور نہ ان کو کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ یستبشرون، اور وہ خوش ہیں، بنعمت من اللہ، ان نعمتوں پر جو کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو دی، وفضل، اور جو اللہ تعالیٰ نے اپنا فضل کیا ان پر، وان اللہ، اور بے شک اللہ تعالیٰ، لا یضیع، نہیں ضائع کرتا، اجر المؤمنین، ایمان والوں کا اجر۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد کرتا ہے، اپنا سب کچھ قربان کر دیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ ان کے اجر کو ضائع نہیں کرتا۔ اور یہ ہے ایک حدیث میں ہے کہ کوئی مرنے والی جان جس کو اللہ کے ہاں اچھا مقام حاصل ہے دنیا میں لوٹنا پسند نہیں کرتی، البتہ شہید دنیا میں دوبارہ آنا پسند کرتا ہے تاکہ وہ دوبارہ اللہ کی راہ میں قتل کیا جائے۔ یہ آرزو وہ اس لیے کرتا ہے کہ شہادت کی فضیلت کا وہ مشاہدہ کر لیتا ہے۔ تو یہ جہاد کی اور شہادت کی فضیلت جو ہے اس میں بیان کی گئی ہے، پھر آگے پڑھتے ہیں انشاءاللہ۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔